وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. ان قریب ظالموں کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے ظلم کا انجام کیا ہونے والا ہے. ہاں ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. اللہ تعالی فرماتا ہے میری مخلوق کبھی بھی گمان نہ کرنا کہ اللہ ظالموں کے ظلم اور ان کے عمل سے غافل ہے. نہیں, اللہ ان کو ڈھیل دے رہا ہے, ڈھیل دے رہا ہے. ان بطش ربک